जैसे किसी ठरकी को कोई लड़की नजर आ जाए ना, कोई खूबसूरत सी लड़की, बस आजकल नौजवान यही कर रहे हैं, बैठे हुए होंगे कहीं। एक हकीम साहब ने मुझे बताया, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, वैसे तो अभी जिंदा है लेकिन बूढ़े हो गए, किसी को पता नहीं चलेगा किसकी बात कर रहा हूँ। उन्होंने मुझे अपना वाकया सुनाया, मुझे कहने लगे मेरी 2 बीवियां। मैंने कहा माशाल्लाह। कहने लगे मैं बहुत टेंशन में हूँ। मैंने कहा क्यों भाई? कहते हैं मैं अपनी क्लिनिक में या मतलब में बैठा हुआ था, अच्छा वाला शादीशुदा था, पहली बीवी बड़ी खानदानी शरीफ शुरफा, उससे बच्चे भी, तो यहाँ से कोई लड़की खूबसूरत सी गुजर के गई अपनी माँ के साथ, अल्लाह माफ फरमाए, किसी को पता थोड़ी है किसकी बात कर रहा हूँ, इसलिए कोई गीबत नहीं है। कह रहे हम में ऐसी ट्रक, हम भी पीछे पीछे निकल लिए। कह रहे बड़ी खूबसूरत सी कोई जा रही थी, बेपर्दा सी थी, बाल बाल खुले हुए, बड़ी मॉडर्न टाइप की, तो कह रहे मुझे बड़ी अच्छी लगी, मैं यहीं पर कोई माजून माजून खा के अल्लाह माफ फरमाए बैठे हुए होंगे, तो कह रहे मुझे नजर आई तो ट्रक निकल ली हम भी पीछे। अरे तो आप कोई खानदान देखो उसका। कह रहे जाते जाते मैंने उसका घर तलाश कर लिया, बस अट्रैक्शन रोड पे पसंद आ गई, तो मैंने पैगाम भेजा, पैसा वैसा देख के उन्होंने शादी कर दी। वो इतनी बदअखलाक निकली, कह रहे मेरा तो सर गंजा हो गया उसकी वजह से, कभी मुंह से तमीज से बात करती नहीं, अजाब में आ गई है जिंदगी। तो मैंने कहा हकीम साहब ये कौन सा तरीका है यार, कोई रोड पे चलती हुई लड़की जा रही है, पीछे निकल ली उसकी। तो ये है ख्वाहिशात बेलगाम, जहां दिल चाह रहे वहां निकल लिए। हमारे एक उस्ताद कराची के किसी इलाके में थे, इलाके का नाम नहीं बताऊंगा, इमाम थे वो मस्जिद के, तो कहने लगे मैं इमाम था, तो वहां अल्लाह माफ फरमाए, कह रहे वो खास इलाका है, बहुत ही अजीब किस्म के वहां का कल्चर है। कहते हैं मैंने वहां के बूढ़ों को देखा, कोई नमाज रोजा नहीं, ऐसे ठरकी बूढ़े, ये उनके अल्फाज हैं, हमारे हदीस के उस्ताद थे वो, कहते हैं ऐसे ठरकी बूढ़े बैठे रहते थे थड़े पे ना, बाहर होटलों पे, कोई काम धंधा नहीं उनका, बस बैठे हुए हैं, चाय चल रही है। कह रहे उधर से कोई औरत आती हुई नजर आती ना, उसको देखते वो, और वो देखते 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 जब तक गली के पार उसका दुपट्टा भी नजर आना बंद हो जाता ना, वो दुपट्टा भी नजर, वो पूरा सारे मिलके उसको देख रहे होते। कह रहे सारा दिन यही काम था उनका, उधर से कोई फिर देखा आ रही है तो सारे यूं शुरू। तो कह रहे मैं उनके मुंह को देखता था कि यार तुम्हें शर्म नहीं आती इस बुढ़ापे में? ये है ख्वाहिशात का बेलगाम होना। और बूढ़े हैं वो तो पीछे जा भी नहीं सकते ना, तो हकीम साहब तो उस वक्त जवान थे, निकल लिए पीछे, ये तो जा भी नहीं सकते, बस देखने ही पड़ी है, और क्या करेंगे बेचारे, इतने बूढ़े हो गए, देख के खुश हो रहे हैं। तो जब इंसान मेरे भाई ख्वाहिशात बेलगाम हो जाती है, उसकी जिंदगी बहुत बर्बाद, अपनी ख्वाहिशात के लिए अपने हाथों से अपनी खुशियों को आग लगाता है। अब इन बूढ़ों का बेचारों का क्या, ना अल्लाह का नाम लेने में मजा आएगा इनको, ना नमाज में मजा आएगा, ना फजर में, ना जोहर में, ना तहज्जुद में, ना तिलावत में, ना दुआओं में। इन मनहूस गुनाहों की वजह से अल्लाह दुआओं की लज्जत छीन लेते हैं, जिक्र की लज्जत छीन लेते हैं, तिलावत की लज्जत। हमारे बूढ़े जो मस्जिदों में आते हैं, कैसा उनके चेहरे पे रौनक होती है, आगे बैठ जाते हैं नमाजों से आधा घंटा पहले, जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह का नाम ले रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, कितनी उनके चेहरे पे एक नूर आ जाता है, इससे दिल चाहता है उनसे दुआ करवाओ, उनसे दम करवाओ। और एक वो टर्की टाइप के होते हैं, बैठे हुए सारा दिन, कैसी उनकी जिंदगी देख के लग रहा होता है ये परेशान है। तो इसलिए मेरे भाई अल्लाह ने फरमाया इन्नल इंसान खुलिका हलुआ, जल्दबाज है, फौरन ख्वाहिशात के पीछे भागता है। उस बूढ़े को ये तो चाहिए था ना, जो देख रहे हैं यहाँ से वहां तक, यार नौजवान भी हमें देख रहे हैं, वो क्या बोलेंगे इस बुढ़ापे में आप क्या कर रहे हो, थोड़ा सा नजर को झुका लो, लेकिन ब्रेकें क्या हो गई हैं, फेल, ब्रेकें फेल। ना इज्जत का ख्याल है, औलादों का भी ख्याल नहीं है, औलाद क्या कहेगी, अब्बा को देखो क्या कर रहे हैं, तो ये ब्रेकें फेल। तो अल्लाह ने क्या फरमाया, कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी ब्रेकें फेल नहीं होती, इल्लल मुसल्लीन। मेरे बयान में अक्सर तमहीद लंबी होती है, बयान का हासिल मुख्तसर। फरमाया हाँ, जो नमाज की पाबंदी करें, पढ़ना नहीं है, क्या करना है, पाबंदी। नमाज इंसान को बेहयाई से रोकती है, ख्वाहिशात को लगाम देती है, क्योंकि फजर में उठना मुश्किल काम है, वुजू करना मुश्किल काम है, मुश्किल काम करके इंसान अल्लाह के सामने आके खड़ा होता है, रुकू सजदा तस्बीहात, दिल में नूरानियत पैदा होती है, गंदे कामों से नफरत। जैसे नमाजी को गंदा जिस्म पसंद नहीं होता क्योंकि वो पाक साफ रहता है, ऐसे गंदा अमल से भी उसको क्या हो जाती है, नफरत। यहाँ लोग एक इश्काल करते हैं कि हमने तो बड़े बड़े नमाजी देखे हैं उल्टे उल्टे काम करते हुए, बेहयाई के काम करते हुए। उसका जवाब ये है, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे डॉक्टर कहता है कि पैनाडोल की 2 गोली खाने से सर का दर्द ठीक होता है। अब आपको, मैंने तो उस दिन बंदा देखा 4 गोलियां खाई फिर भी उसका दर्द ठीक नहीं हुआ, तो भाई इसमें पैनाडोल का कसूर नहीं है, उसके अंदर कोई सॉफ्टवेयर गलत किस्म के डल गए, या उसको दर्द ही कोई अलग टाइप का हो रहा है, या वो पैनाडोल खा खा के भी इतना ज्यादा वो दर्द वाले काम करता रहे सर के दर्द के कि उसका दर्द इससे ठीक नहीं हो रहा। तो उसको यूं कहा जाएगा, भाई ये अगर पैनाडोल ना खाता तो जितना दर्द हो रहा है ना, इसका डबल होता। तो इसी से खूब समझ लो, कुरान कह रहा है नमाज इंसान को बेहयाई से रोकती है, नमाजी आदमी बेहयाई से दूर होता है, नमाज में ये ताकत है कि बेहयाई से रोकती है इंसान को, बुरे कामों से रोकती है। अगर कोई नमाजी बुरे काम कर रहा है तो समझ लो अगर ये नमाज ना पढ़ता तो ये बुरे काम डबल कर रहा होता। तो ये नमाज का कसूर नहीं है, ये है ही इतना नालायक कि इसकी नमाज ने रोका तो है लेकिन पूरे तौर पे रोक नहीं पाई, या ये नमाज पढ़ नहीं रहा है, ड्रामे कर रहा है। नमाज पढ़ना है खुशू खुजू के साथ होता है ना, फॉर्मेलिटी पूरी करना थोड़ी होता है। आजकल कैसे नमाज पढ़ी जा रही है, उठे आदत पड़ी हुई है, आए रोबोट की तरह, पंखों का हिसाब किया 4 रकतों में,
اکثر میں لطیفہ سناتا ہوں نا, ایک امام نے 4 رکعت کے بجائے 3 کے بعد سلام پھیر دیا. ایک آدمی نے کہا 3 پڑھی ہے آپ نے. امام نے کہا سارے بیوقوف ہے کیا, کسی نے لقمہ نہیں دیا, تو اکیلا, تجھے کیسے پتا چلا 3 پڑھی ہے؟ کہہ رہے میری 4 دکانیں ہیں, تو ہر رکعت میں ایک دکان کا حساب و کتاب چل رہا ہوتا ہے نا, تو ابھی 3 دکانیں کمپلیٹ ہوئی تھی, آپ نے سلام پھیر دیا. تو یہ والی نماز بے حیائی سے روکے گی انسان کو؟ ہے بھائی, سارے مسائل کس میں چل رہے ہوتے ہیں, پھر ہل اتنا رہے ہوتے ہیں, نہ ظاہری خشوع ہے نہ باطنی خشوع. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ نماز میں ہلنے پر اتنا ناراض ہوتے تھے, فرماتے تھے ویسے صحیح کھڑے ہوگا, یہ بالکل آرام سے نہ صف میں ایسے تمیز سے بیٹھا ہوگا, جب اقامت ہو رہی ہے پھر بھی تمیز سے کھڑا ہوگا, نہ کہیں کھجلی ہو رہی ہے اس کو, نہ کہیں خارش ہو رہی ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا, نہ اس کے ساتھ والے کو کچھ خارش وارش ہو رہی ہے, دونوں آرام سے. جیسے ہی نیت باندھی, کبھی یہاں کو جا رہا ہے, دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے, کبھی شروع ہو جائے گا, کبھی ناک میں انگلیاں گھما گھما مطالعہ بھی کر رہا ہے کیا نکلا اس میں, رپورٹ طلب کر رہا ہے کہ یہ رپورٹ آئی بھی ہے کہ یہ ہوائی بس گھمایا ہے, کبھی یوں ہل رہا ہے, کبھی یوں ہل رہا ہے, کبھی کیا کر رہا ہے. تو یہ کیا ہے بھائی؟ قرآن تو کہہ رہا ہے قوموا للہ قانتین, خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ, خشوع و خضوع کے ساتھ. تو خشوع و خضوع میں دل کا خشوع بھی ہے, دل تو اپنے اختیار میں نہیں ہے, جتنا لگا سکتے ہو لگاؤ, اور ظاہری لحاظ سے بھی خشوع و خضوع پیدا کرے انسان, اس کے آداب کا خیال کرے, تو پھر نماز انسان کو بے حیائی سے روکتی ہے, جلد بازی کی عادت ختم کرتی ہے نماز انسان کے اندر سے, پھر خواہشات کو لگام دینا شروع کرتا ہے. الا المصلین, اللہ نے آگے فرمایا الذین هم علی صلاتہم دائمون, خالی نماز پڑھنا کافی نہیں ہے, نماز پہ پابندی کرتے ہیں. پابندی کرنا آسان کام نہیں ہے. دیکھو قرآن نے کسی گناہ کے بارے میں نہیں کہا کہ بہت مشکل ہے, نماز کے بارے میں اللہ نے کہا انہا لکبیرۃ الا علی الخاشعین, یہ بہت مشکل کام ہے سوائے ان لوگوں پہ جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے. تو اللہ نے خود مانا ہے پڑھنا مشکل نہیں ہے, پڑھتے رہنا کہ کبھی بھی زندگی میں قضا نہ ہو, یہ مشکل کام ہے. تو یہ مشکل کی جس کو توفیق مل جائے بہت بڑا کامیاب ہے. ہمارے ایک ہندوستان سے رشتہ دار آئے تھے, ہم جب میری عمر 10-12 سال تھی, تو میں نے کئی بار یہ پہلے بھی بیان میں واقعہ سنائی ہے, میں صرف موٹیویشن کے لیے سناتا ہوں کہ بھائی ایسی نماز ہونی چاہیے. نمازی آدمی کو ہر وقت فکر ہوتی ہے, جو آرام سے بیٹھا ہوا ہے نا, پڑھا ہوا ہے آرام سے, گھڑی نہیں دیکھ رہا بار بار, اس کا مطلب وہ نمازی نہیں ہے. نمازی جہاں بھی جائے گا نا بار بار گھڑی دیکھے گا, نماز پہ ٹائم کتنے, قریب میں کوئی مسجد ہے تو جماعت ہونے والی ہے کہ نہیں ہونے والی. دیکھو میرے لیے اب مشکل ہو گیا ہے, میں کہیں سفر میں جاتا ہوں, پہلے میں اس کا اہتمام کرتا تھا جماعت ہونے والی ہے کہیں قریب, کیونکہ سفر میں بھی اگر قریب میں مسجد ہے تو جماعت سے نماز پڑھنی پڑے گی آپ کو, اگر قریب میں مسجد ہے. لوگ جاتے ہیں پنجاب 10 دن کے لیے جماعتیں چھوڑ رہے ہوتے ہیں, ہم تو مسافر ہیں. بھائی آپ ٹھیک ہے شرعی لحاظ سے مسافر ہو, مگر یہاں تو آپ نے اسٹے کیا ہوا ہے نا, ٹھیک ہے 2 رکعت پڑھو گے, لیکن مسجد اگر قریب میں ہے تو پھر تو امام کے پیچھے پڑھنی پڑے گی. مسجد کی جماعت چھوڑنا آپ کے لیے جائز تھوڑی ہے. ہاں ٹریولنگ کے دوران کہیں بس نکلنے کا خطرہ ہے یا کوئی وہاں وہ ایک الگ مسئلہ ہے, اس میں ٹھیک ہے آپ مسجد کی جماعت چھوڑ سکتے ہیں. اب ہمارے لیے مسئلہ یہ ہو گیا کہ اب مشہور ہونے کی وجہ سے کہیں کراؤڈ میں جانا بہت مشکل ہو گیا, سیلفیاں ویلفیاں اتنی کہ وہ آدھے گھنٹے کا کام 2-2 گھنٹے, پھر سیکیورٹی کے مسائل. تو اب میں بعض دفعہ نہیں جاتا مسجد میں, کہیں جا رہا ہوں تو یار گھر پہ پڑھ لیں گے یا راستے میں پڑھ لیں گے. لیکن مسئلہ شرعن یہی ہے کہ نمازی آدمی ہر وقت کیا کرے گا, تھوڑی دیر بعد گھڑی دیکھے گا, یار نماز کا ٹائم تو نہیں ہو گیا. تو میں وہ واقعہ سنا رہا تھا, ہمارے ایک رشتہ دار آئے انڈیا سے, میری عمر 10-12 سال تھی اس وقت, ان کی عمر تھی 70 سال. تو ہم سب گھر والے ان کو لے کر گئے کلفٹن گھمانے کے لیے. چلو جی آپ کو کیا دکھاتے ہیں ہم, کلفٹن. اچھا ہم نے اپنی دادی سے اور اپنے والد وغیرہ سے سنا کہ ان کی زندگی میں کبھی نماز قضا نہیں ہوئی. 70 سال کا بندہ اور بالغ ہونے سے لے کے اب تک کبھی نماز قضا نہیں ہوئی. یہ نہیں کہ ذمے میں نہیں ہے, قضا ہی نہیں ہوئی. کتنا اہتمام کیا ہوگا بھائی. تو میں نے کہا یار یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, بعض دفعہ سوتے میں نکل جاتی ہے, بعض دفعہ بھول گیا انسان, کوئی کام میں مشغول ہو گیا. حدیث میں آتا ہے لیس فی النوم تفرید, کسی کی آنکھ ہی نہیں کھلی تو اس کو گناہ نہیں ملے گا. اس نے انتظام کیا تھا اٹھنے کا لیکن نہیں کھلی تو وہ تو معذور ہے نا. تو یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن کتنا اہتمام کیا ہوگا ایک بندے نے کہ کبھی سوتے میں بھی نہیں ہوئی قضا, یعنی ایسا ان کا سونے جاگنے کا پورا اہتمام تھا. خیر جب ہم ان کو تفریح پہ لے کر گئے نا, تو ان کا جو ہم نے عمل دیکھا اس سے مجھے یقین ہو گیا کہ ان کے بارے میں جو رپورٹ ہے وہ غلط نہیں ہے. بھائی ہم ان کو جھولوں میں لے کے, وہ 70 سال کے جھولے کیا جھولتے ہیں, لیکن جو بھی ان کے حساب کے جھولے تھے یا جو بھی ان کو دکھانا تھا, بار بار بھائی مغرب کا ٹائم ہو گیا, سورج غروب ہو گیا, بار بار. ابے ہم نے کہا بھائی یہ تو کسی تفریح میں دلچسپی نہیں لے رہے, ان کو تو بس اس سے مغرب کا ٹائم ہو گیا, ظہر کا ٹائم ہو گیا, عصر کا ٹائم ہو گیا, عشاء کا ٹائم ہو گیا. میں نے کہا بھائی واقعی یہ کیا ہے, واقعی یہ نمازی ہے. آج کل نمازی لوگ بیمار ہوئے, نمازیں چھوڑ دی, کوئی وضو کرانے والا نہیں ہے, بار بار کپڑے چینج کرنا بہت ٹینشن ہے. ایکچولی اب دیکھیں کیسی ایسے تو عجیب عجیب سے اسٹائل ہوتے ہیں لوگوں کے. جہازوں میں بیٹھے ہیں, پڑے سو رہے ہیں, فجر کا ٹائم گزر گیا, ظہر کا ٹائم, ابے بھائی جہاز ہے, سفر ہے, اور کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں لیٹے لیٹے پڑھ رہے ہوتے ہیں. ابے بھائی لیٹے لیٹے تو اس کے لیے ہے جو کھڑے ہو کے نہ پڑھ سکے وہ بیٹھ کے پڑھے, جدھر منہ ہے ادھر منہ اٹھا کے پڑھ رہے ہیں نماز. تو قبلہ اللہ نے ایسے ہی بنا دیا. نفل نماز آپ سنتیں جہاں منہ ہو سفر میں پڑھ سکتے ہیں سواری پہ, لیکن فرض نماز تو آپ کو قبلے کی طرف رخ کرنا پڑے گا. کہتے ہیں ہمیں جہاز میں کہاں سے پتہ چلے گا. بھائی ایئر ہوسٹس سے پوچھ لو یار, ویسے تو چائے منگوا رہے ہو ایئر ہوسٹس سے, اس وقت شرم نہیں آ رہی, یہ نہیں سوچ رہے کہ نامحرم ہے, کولڈ ڈرنک منگوا رہے ہو, کھانا منگوا رہے ہو, تو منہ سے پھوٹ لو, پوچھ لو کہ جی قبلہ کس طرف ہے. اکثر ایئر ہوسٹس بتا دیتی ہے, ان کو نیویگیشن ہوتا ہے نا, ان کے پاس سب پتہ ہوتا ہے. نہیں تو وہاں ایل ای ڈیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں, بہت کچھ ذرائع ہیں. اگر انسان
چاہے نا کہ میری نماز قضا نہ ہو تو بہت سارے طریقے ہیں، لیکن ہم چاہتے ہی نہیں ہیں. بسوں میں بیٹھے ہوں گے مسٹڈے بنے، پیشاب آ رہا ہوگا تو بس باپ بھی رکوائے گا. نماز قضا ہونے والی ہے، پھر کہتے ہیں یار ایکچولی ہم نے ڈرائیور کو کہا تو اب روک نہیں رہا، تو کیا کریں.